अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, आप सबको आओ कुरान समझे आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए में सबक नंबर 6 में खुशामदीद। आज के सबक में हम इंशाअल्लाह ताला जो पढ़ेंगे फजर की अजान में आने वाले इजाफी अल्फाज, अकामत और वुजू के बाद की दुआ। ग्रामर में हम 3 नए हरूफ पढ़ेंगे, बी, फी और अला, और आखिर में आपके शौक को बढ़ाने के लिए हमारा आज का नुक्ता तालीम होगा। आज का नुक्ता तालीम भी बहुत अहम है, इसको गौर से सुनिएगा। और इस सबक में 6 नए अल्फाज हैं जो कुरान में तकरीबन 3796 बार हैं, यानी आज के सबक में भी हम 3,500 से ज्यादा अल्फाज सीख सकेंगे इंशाअल्लाह ताला। सबक नंबर 6 के इख्तिताम तक हम 63 ऐसे अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 23,267 बार आए, यानी 23,267 टाइम्स आए हैं। सबसे पहले हम आज की सबक की तरफ पढ़ते हैं। उसका पहला हिस्सा फजर की अजान में दोहराए जाने वाले इजाफी अल्फाज। फजर की अजान में हय्या अलल फलाह के बाद 2 मरतबा ये अल्फाज भी कहे जाते हैं, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। अब हम देखते हैं कि ये क्यों और कहे जाते हैं और इनका मफहूम क्या है। अस्सलात हम पढ़ चुके हैं, नमाज, खैरुन बेहतर है, ये भी हमने ग्रामर में थोड़ा सा इसको पढ़ा था। लेकिन आप में से कोई मुझे बताएगा चैट बॉक्स में लिख के कि खैरुन जो है वो इस्म फेल हर्फ में से क्या है? जी, कोई बताना चाहेगा इस्म फेल हर्फ में से क्या है खैरुन? जी, सना जुल्फकार, फरजाना, यास्मीन। सना जुल्फकार बिल्कुल ठीक इस्म है। अब्दुल रहमान गिल, जी बिल्कुल खैरुन इस्म है। कैसे पता चला है? इरसाला रब भी ठीक लिख रही हैं। कैसे पता चला? जी बिल्कुल, सना जुल्फकार लिख रही हैं डबल पेज, यानी तनवीन से पता चला। जब आखिरी हर्फ पे, आखिरी लेटर पे 2 पेश, 2 जबर या 2 जेर हों तो अपने बगैर कोई और कुछ और सोचे समझे आपने फौरन कह देना कि ये इस्म है। ठीक है, ये इस्म की निशानी है। शुरू में अलिफ लाम हो या आखिर में 2 पेश, 2 जबर या 2 जेर में से कुछ हो। तो खैरुन बेहतर। मिनन नौम, मिन अभी हमने पिछले लेसन में पढ़ा है, मिन से, फ्रॉम। मिनन नौम, नौम का मतलब है नींद। नींद का लफ्ज, नौम का जो लफ्ज है ये हमने आयतुल कुर्सी में भी पढ़ा हुआ है, इसलिए हमारे लिए ये बहुत ज्यादा नया नहीं है। लेकिन जाहिर है अरबी में होने की वजह से इसका मफहूम हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल है। नौम यानी नींद। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, नमाज बेहतर है नींद से। अब नींद जो है वो मौत के बराबर है, बल्कि नींद एक्चुअली आरजी मौत ही होती है। इसीलिए जब हम सो के उठते हैं तो हम अल्हम्दुलिल्लाह भी लहजी वाली दुआ पढ़ते हैं कि हम शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें दोबारा जिंदगी दी है। और नमाज जो है वो हमारी असल जिंदगी है। नमाज अल्लाह की पुकार है और नींद हमारे नफ्स की पुकार है। नींद जिस्म के लिए राहत है और नमाज रूह के लिए राहत है। नींद जिस्म के लिए राहत है, मगर ये बात आप याद रखें कि सुबह फजर के वक्त का सोना जिस्म के लिए राहत नहीं बल्कि नुकसानदेह है। जिस्म को नींद की जरूरत है, हमारे जिस्म को राहत पहुंचती है नींद से। लेकिन अगर हम फजर के वक्त सोते हैं तो वो जो नींद है हमारी, वो जिस्म को राहत की बजाय बल्कि नुकसान पहुंचाती है। अक्सर दिल और दिमाग पर बीमारी का हमला सुबह के वक्त ही में होता है, और सुबह के वक्त जो फजा में ताजगी होती है वो जिस्म के लिए बेहतरीन दवा है। तो ये जो अल्फाज फजर की अजान में दोहराए जाते हैं, इनका मकसद भी ये है कि हमें ये बताया जाए कि नमाज के लिए जाना इस वक्त जो है वो बेहतर है नींद से उठकर, अपने गर्म बिस्तरों से सर्दियों में उठकर या गर्मियों में एसी से निकल कर जाना। क्योंकि उसका आपको ना सिर्फ रूहानी तौर पे बल्कि जिस्मानी तौर पर भी फायदा होता है कि वो जो सुबह के टाइम फिजा में ताजा हवा होती है
وہ آپ کو بہت سی بیماریوں سے بچاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیں توفیق دے فجر کی نماز کے وقت اٹھ کر شیطان کو شکست دے کر نماز پڑھنے کی اس حصے کی پریکٹس کریں۔ الصلاۃ خیر من النوم، نماز بہتر ہے نیند سے۔ اگلے 15 سیکنڈ آپ کے لیے۔ اگلی چیز اقامت۔ جب نماز کے لیے اقامت کہی جائے تو اذان کے کلمے دہرائے جاتے ہیں، لیکن اس کے بعد حیا علی الفلاح کے بعد قد قامت الصلاۃ، قد قامت الصلاۃ، یقیناً نماز کھڑی ہو گئی، 2 بار کہا جاتا ہے۔ قد البتہ، ہو چکا، آلریڈی، یقیناً، کنفرم، جو چیز کنفرم ہے۔ قرآن مجید میں قد بھی 406 بار آیا ہے، اور یہ ہمیشہ اس کے بعد وہ بات کہی جاتی ہے جو کنفرم ہوتی ہے، جس کے بارے میں کوئی شک شبہ نہیں ہوتا۔ البتہ آلریڈی کنفرم ہو چکی ہے، قد قامتی کھڑی ہو گئی، الصلاۃ نماز، اذان اس اعلان ہے اس بات کا کہ لوگ مسجد میں آئے، اور اقامت اعلان ہے اس بات کا کہ جو لوگ مسجد میں آئے ہیں ان کے لیے جماعت کھڑی ہو گئی ہے۔ اذان اور اقامت میں یہ فرق ہے کہ اذان اس بات کا اعلان ہے کہ جو لوگ اپنے کاموں میں اپنے گھروں میں مصروف ہیں وہ مسجد میں نماز کے لیے آئیں، اور اقامت نماز کے لیے آنے والے مسجد میں موجود نمازیوں کے لیے اس بات کا اعلان ہے کہ جماعت کھڑی ہو گئی ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں وضو کے پہلے اور بعد کے اذکار۔ وضو سے پہلے بسم اللہ پڑھا جاتا ہے، اس کے علاوہ وضو سے پہلے کی کوئی دعا جو ہے اتھینٹک حدیث میں نہیں ہے۔ بسم اللہ، بسم اللہ کا ترجمہ ہم پڑھ چکے ہیں، نام سے اللہ کے۔ وضو کے بعد کی دعا، وضو کے بعد کی دعا بہت آسان ہے، اس میں بہت تھوڑی سی چیز آپ کو یاد رکھنے پڑے گی، باقی آپ کو آلریڈی آتی ہے۔ وضو کے بعد کی دعا کی جو فضیلت ہے وہ ایک حدیث سے ثابت ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جو کوئی بھی دھیان سے وضو کرے اور پھر یہ دعا پڑھے تو جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، وہ جس سے چاہے داخل ہو جائے۔ اور یہ ہمارے لیے کتنی خوش قسمتی کی بات ہے کہ ایک بہت ہی چھوٹی سی چیز، وضو تو ہم نے نماز کے لیے کرنا ہی کرنا ہے، اور کوشش کرنی ہے کہ بہترین طریقے سے دھیان سے ہر چیز کو، ہر فرض کو پورا کرتے ہوئے کریں۔ تو جب بھی ہم اگر وضو کریں بالکل صحیح مسنون طریقے سے، اور اس کے بعد یہ دعا پڑھیں جو کہ بہت چھوٹی سی ابھی آپ کو یاد ہو جائے گی، تو جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں کہ جہاں سے چاہے داخل ہو جائے۔ اس سے زیادہ ہماری خوش نصیبی کیا ہو سکتی ہے کہ اتنی آسان کام کے بدلے میں بھی ہمیں اللہ تعالیٰ اتنی بڑی برکات دے رہے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں وضو کے بعد کی دعا، اس کا پہلا حصہ، اشہد اللہ الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں یا دیتی ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ یہ ہم اذان میں یہ والے کلمات پڑھ چکے ہیں، اور ان کی تشریح بھی اذان میں گزر چکی ہے۔ لیکن ایک بات موت کو یاد رکھیے، جب اذان اذان دی جا رہی ہے، نماز پڑھی جا رہی ہے، یا جب یہ آپ وضو کی دعا پڑھ رہے ہیں، تو اس بات کو یاد رکھیے کہ جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا، اور قریب الموت شخص کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرنے کے بھی حدیث میں ذکر آیا ہے۔ اور ہم نے اذان کے دوران آپ کو ایک ایمرجنسی ڈاکٹر کی بات بتائی تھی کہ اپنی سروس کے دوران اس نے شاید 10-12 لوگوں کو اپنے سامنے مرتے ہوئے دیکھا، اور ان میں صرف 1-2 لوگوں نے کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھا۔ تو اس کلمہ کی اہمیت کو ذہن میں رکھیں، اگر اللہ کا ذکر زبان پر رہے گا تو مرتے وقت بھی کلمہ نصیب ہوگا۔ تو اشہد لا الہ الا اللہ، یہ دیکھیں کہ کتنی اہم گواہی ہے کہ ہمیں بار بار دن میں بار بار تلقین کی جاتی ہے کہ ہم اس کی یہ گواہی دیں کہ میں گواہی دیتا ہوں یا دیتی ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ اگلا حصہ اس دعا کا، وحدہ لا شریک لہ، وحدہ، وہ اکیلا ہے،
वहदा हु, वाहिद कहते हैं एक को, वाहिद, अहद, तौहीद, ये सब अल्फाज इसी से निकले। वहद अकेला, और हु वो हम पढ़ चुके हैं, अभी हमने ज़माइर मुत्सला में टुकड़ों में पढ़ा है कि हु का मतलब क्या है, वो। तो वहदा हु, वो अकेला है। ला शरीका, ला नहीं है, ये भी हम में से बहुत से लोगों को पता है, हम पढ़ चुके हैं, और वैसे भी पहले भी बहुत लोगों को पता था। ला का मतलब नहीं। शरीक, शरीक बिल्कुल वैसे ही है जैसे उर्दू में शरीक का लफ्ज इस्तेमाल होता है। तो ला शरीका, नहीं है कोई शरीक। शरीक की जमा शुरका है। और इसके अलावा उर्दू में शुरका, शिर्क, मुशरिक, ये तमाम अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, ये इसी से निकले हैं। शरीक कहते हैं पार्टनर को, हिस्सेदार को। तो नहीं है कोई शरीक लाहू, उसका या उसके लिए, यानी वो अकेला है और कोई शरीक नहीं है उसके लिए। किसके लिए? अल्लाह के लिए, क्योंकि हम पहले हिस्से में अल्लाह की बात कर रहे हैं। अब अल्लाह की वहदानियत का बार बार इकरार किया गया है। पहले ला इलाहा इल्लल्लाह कह के, फिर वहदहू कह के, और फिर ला शरीक कह के, यानी 3 दफा मुख्तलिफ अल्फाज में इकरार किया गया है अल्लाह की वहदानियत का। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि शिर्क से मुकम्मल तौर पे बेजारी का ऐलान किया गया है, वरना क्या होगा, निजात ही मुश्किल है। अगर किसी शख्स के दिल में एक जर्रा बराबर भी शिर्क होगा, तो चाहे वो कितने ही अच्छे काम करके दुनिया में गया होगा, उसकी बख्शिश नहीं होगी। अल्लाह ताला शिर्क को हरगिज माफ नहीं करेगा। और शिर्क की इसी खतरनाकी को जहन में रखते हुए आप इसको पढ़ें, वहदहू ला शरीका लहू, वो अकेला है, नहीं है शरीक उसका। अब अगला हिस्सा, ये हम मुख्तलिफ हिस्सों में कर रहे हैं वुजू के बाद की दुआ, और इनमें से अभी तक जो आपने पढ़ा है वो ऑलरेडी आप पढ़ चुके हैं और आपको आता भी है। व अशहदु, और मैं गवाही देता हूँ, व अशहदु, और मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के, मोहम्मदन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहाँ तक का जो हिस्सा है वो हमने अजान में पढ़ा है। एक लफ्ज इसमें इजाफी है, अब्दू। अब्द कहते हैं बंदे को, जैसे अब्दुल्ला अल्लाह का बंदा, तो अब्दू उसके बंदे हैं। किसके बंदे? अल्लाह के। हमने पहले हिस्से में, क्योंकि हम पहले कह चुके हैं कि पहला हिस्सा यही है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और वो अकेला है और उसका कोई शरीक नहीं। अल्लाह की बात हो रही, उसी का अगला हिस्सा है। वहां जो लगने से ये हमें पता चला कि पीछे वाले का ही अगला हिस्सा है, और के साथ। अब्दू बंदे हैं उसके, अब की जमा इबाद है। व रसूलुहु, और उसके रसूल है। ये भी हम पढ़ चुके हैं अजान में, वाशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये हम पढ़ चुके हैं। यहाँ पे इजाफी लफ्ज क्या है? अब्दू। अब बाकी सारा जो है उसकी हमने अजान के कलमात में तशरीह पढ़ ली थी, लेकिन यहाँ पर एक लफ्ज ज्यादा है, अब्द, जिसका मतलब है बंदा। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि पिछली उम्मतों ने नेक लोगों को उनके जबरदस्त कारनामों की वजह से उनको खुदा का बेटा या खुदाई में शरीक बना दिया। जैसे कि ईसाई हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा कहते हैं, यहूदी हजरत उजैर को अल्लाह का बेटा कहते हैं। यानी उन्होंने पैगम्बरान जो है उनको क्या बना दिया था? अल्लाह का बेटा या अल्लाह का शरीक। तो यहाँ पर अब्दुहु कहकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकीकी मर्तबे को बयान फरमाकर साथ ये बताया गया कि वो अल्लाह के बंदे भी हैं, रसूल हैं और अल्लाह के बंदे भी हैं। और इस तरह से इस पर हर मोमिन से रोजाना हर नमाज में शहादत दिलवाकर इस उम्मत में शिर्क के दरवाजे को बंद किया गया। ये कलमात जो है ये हम नमाज में भी पढ़ते हैं, और ये वुजू के बाद की दुआ में भी। हम सबको अल्लाह ने बनाया, और इस दुनिया की हर चीज को भी, इसलिए हमें उसका सच्चा बंदा बनकर रहना चाहिए। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सबसे बेहतरीन अब यानी बेहतरीन बंदे हैं, और हमारे लिए उसवा हसना यानी बेहतरीन नमूना है। अब्दू का तर्जुमा बताइए, चैट बॉक्स में लिखिए। फवाद अशरफ, अब्दू,
غور سے دیکھیں، عبدہ. جی فریدہ امجد، فواد اشرف جی بالکل ٹھیک، میں وشوات جی بالکل ٹھیک، بلال حسین، صدف، ادیبہ کوثر جی. کیونکہ اس کے اگر ہم کہیں گے نا تو وہ آباد آ جائے گا لفظ نا، آبادہ جمع میں آ جائے گا. وہ تو ہم عبد الرحمان گل، فرزانہ یاسمین، تو ہم اردو زبان میں تھوڑا تہذیب کے لیے ہم کرتے ہیں نا، اس ایکچولی تو اس کا بندہ ہی ہے. مریم سلمان جی بالکل ٹھیک، عبدہ کا بندہ. اب ہم یہاں تک جو دعا تھی وہ ہم سب کو آتی تھی، یعنی یہاں تک ہم نے اس کو پہلے یاد کسی نہ کسی طریقے میں کیا ہوا ہے. اب جو یاد کرنے والی چیز ہے، صرف چھوٹے سے چند کلمات ہیں جن کو آپ نے یاد کرنا ہے، اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ کو ابھی یاد بھی ہو جائے گی. بہت سارے لوگوں کو پہلے بھی آتی ہو. اللہم اجعلنی من التوابین، اللہم اے اللہ، اللہم اے اللہ، اجعلنی، اجعلنی. اچھا یہ ساتھ جڑ کر آیا ہے نا جب اللہم اجعلنی، تو الف کے نیچے کچھ بھی نہیں ہے کیونکہ وہ اس کے ساتھ جڑا ہے. لیکن اگر ہم اس کو الگ کریں گے تو اس کو اجعل پڑھیں گے. یہ کیوں اجعل پڑھیں گے یہ ہم انشاءاللہ اسی کورس میں سیکھ لیں گے. ابھی فی الحال آپ صرف یاد رکھیں کہ جب ہم اس کو الگ سے پڑھیں گے تو ہم پڑھیں گے اجعلنی، اور اجعلنی کے دو ٹکڑے ہوں گے. اجعل بنا دے، نی مجھے، نی تو آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا نا کہ مجھے کے لیے آتا ہے، نی مجھے. اجعل نی، اجعل بنا دے، نی مجھے. من التوابین، من سے، دیکھیں بار بار وہ لفظ آ رہے ہیں، من سے. اب توابین کیا ہے؟ تابا کہتے ہیں پلٹنے کو یا توبہ کرنے کو، تائب کہتے ہیں پلٹنے والا یا توبہ کرنے والا، اور تواب کہتے ہیں بار بار توبہ کرنے والا یا بار بار پلٹنے والا، جو بار بار کرے. تو یہاں پہ تواب کی بھی جمع ہے، توابین. تو اے اللہ بنا دے مجھے بار بار توبہ کرنے والوں میں سے، خوب توبہ کرنے والوں میں سے، بار بار توبہ کرنے والوں میں سے. وج النی، وج النی، انداز آپ بتائیں اس کے کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ اجعلنی کے میں نے ابھی بتائے ہیں نا، تو وج النی کے بتائیں کتنے ٹکڑے ہوں گے؟ کوئی بتائے لکھ کے چاہے. واؤ اور جیم اجعل اور واؤ جل انی. ثنا ذوالفقار نے لکھا بھی ہے 3 جی بالکل ٹھیک، ارسالہ ریب بھی بالکل ٹھیک، واؤ اجعل اور نی. شازیہ تہذیب بھی، میں وشوات جی 3 ٹکڑے، کیونکہ اجعلنی کے 2 ہیں تو واؤ کا اضافہ ہے تو یہ 3 ہوں گے. فرزانہ یاسمین جی بالکل ٹھیک، وا اجعلنی، اور بنا دے مجھے، من المتطہرین، مل سے، متطہرین پاک صاف رہنے والے، طاہر سے متطہرین، اور بنا دے مجھے پاک صاف رہنے والوں میں سے. اب انسان بار بار غلطیاں کرتا ہے. ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم نے ایک دفعہ غلطی کر لی، اس کی معافی مانگ لی، اور اس کے بعد ہمیں شاید ضرورت نہیں ہے، لیکن ہم بار بار غلطیاں کرتے ہیں. جو نہ کرنے کے کام ہیں وہ کرتے ہیں، یا کرنے کے کام کو صحیح طریقے سے نہیں کرتے. اس لیے شدید ضرورت ہے کہ ہم بار بار توبہ کریں، بار بار معافی مانگیں. اب توبہ کی شرائط یہ ہیں کہ انسان غلط کام کرنے سے رک جائے، غلطی پر شرمندہ ہو، آئندہ نہ کرنے کا ارادہ کرے، اور جن کا حق مارا ہے ان کا وہ حق لوٹا دے. جو اللہ کے حقوق میں کمی ہم کرتے ہیں اس سے توبہ اللہ ہی سے مانگنی ہے، معافی اللہ سے ہی مانگنی ہے. لیکن اگر ہم نے کسی انسان کا حق جو ہے وہ کسی طریقے سے دانستہ یا نادانستہ طور پر مارا ہے، تو جب تک ہم اس کا حق واپس نہیں کریں گے ہماری معافی نہیں ہوگی. تو توبہ جو ہے وہ بار بار کرنی ہے. کیوں کرنی ہے؟ کیونکہ ہم غلطیاں بار بار کرتے ہیں، ہمیں بعض اوقات پتہ بھی نہیں چلتا اور ہم غلطیاں کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے کیا دعا ہم یہاں پہ کر رہے ہیں کہ ہمیں بار بار توبہ کرنے والا بنا دے. اب پاکی سے مراد ہے لباس اور مکان، جگہ کی پاکی، صرف یہ نہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ عقیدے اور خیالات کی بھی پاکی، دل کی پاکی. تو ہم اللہ سے یہاں پہ دعا کر رہے ہیں کہ ہمیں ہر قسم کی پاکی نصیب فرما.
اب اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توبہ کرنے والا اور پاک صاف رہنے والا بنائے، اس دعا کے اس حصے کی پریکٹس کریں. اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. اے اللہ بنا دے مجھے خوب توبہ کرنے والوں میں سے اور بنا دے مجھے پاک صاف رہنے والوں میں سے. 30 سیکنڈ آپ کے لیے. اجعلنی کے معنی چیٹ باکس میں لکھیے. فواد اشرف ایز یوزل سب سے پہلے، ثنا ذوالفقار، فرزانہ یاسمین، شازیہ تہذیب، ادیبہ کوثر، ارسالہ ریب، فاطمہ نظر، فریدہ امجد، محوش فواد. جی ماشاءاللہ سے بالکل ٹھیک. صدف فرا، بنا مجھے. جو وضو کے بعد یہ دعا پڑھے گا اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ وہ علم پائے گا، اللہ اس سے راضی ہوگا. جی فواد اشرف بالکل ٹھیک. شازیہ تہذیب، ثنا ذوالفقار، فاطمہ نظر، عبد الرحمن گیل، فریدہ امجد، محوش فواد. جی ماشاءاللہ سے بالکل ٹھیک. فرزانہ یاسمین، بلال حسین، ارسالہ ریب، مریم سلمان، صدف فرا. جی بالکل ٹھیک. اب یہاں پہ ہم لیتے ہیں چھوٹی سی 30 سیکنڈ کی بریک اور اس کے بعد ہم گرامر کی طرف بڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن سمجھیں سبق نمبر 6 کی بی پارٹ یعنی گرامر. سب سے پہلے سوال کا جواب دیں کہ آپ نے گوگل کوئز کیا جو ہوم ورک والا ہمارا کوئز آتا ہے ہر ویک میں ایک دفعہ. جی ثنا ذوالفقار کہہ رہی ہیں جی ہاں. صدف، فرزانہ، محوش فواد، فریدہ امجد، فاطمہ نظر. جی ماشاءاللہ سے زیادہ تر لوگوں کا جواب ہاں میں ہے. ایک دو لوگ کہہ رہے ہیں کہ آئندہ دیکھیں گے انشاءاللہ. جی ضرور، کیونکہ اس پہ ایک تو ویٹیج ہے آپ کے فائنل ریزلٹ کی میں، اور سیکنڈلی یہ ہے کہ آپ کی پریکٹس بھی ہو جاتی ہے نا ساتھ کے ساتھ. اب ہم آج کے سبق کی طرف پڑھتے ہیں. قواعد یعنی گرامر. لفظ کی قسمیں اور حروف جر ہم پڑھ رہے ہیں. بی، فی اور الا. آج 3 حروف پڑھیں گے. سب سے پہلے گرامر ٹی پی آئی کے ساتھ آپ سب لوگ میرے ساتھ ساتھ کریں گے. سنیے، دیکھیے، سوچئے، بولیے، بتائیے، دل سے کیجیے اور سب مل کر کیجیے. الفاظ یعنی کلمے کی 3 قسمیں. اسم، فعل، حرف. اسم کسی کا نام یا صفت. نشانی کیا ہے؟ الف لام، تنوین، واو نون، یا نون یا الف. فعل جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے. حرف جو اسموں اور فعلوں کو ملائے. ٹھیک ہے، جو ہم آج کل پڑھ رہے ہیں. یہ والے ٹکڑے جو ہیں یہ قرآن مجید کی تقریباً ہر لائن میں آتے ہیں، اس لیے ہم کوشش کریں گے کہ اس کو ہم ہر سبق میں ایک دفعہ ضرور دوہرا لیں. جی آپ میں سے کوئی ہینڈ ریز کرے اور اس کو دوہرائے. جی ارسالہ ریب.
ہوں اس کا ہوں ان سب کا آپ کا یہ میرا کم آپ سب کا نہ ہمارا. جزاک اللہ بیٹا. یہ ٹیبل ہم نے پچھلی کلاس میں پڑھا تھا. یہ مکمل ٹیبل جو ہے یہ 5000 بار تقریباً آیا ہے. ثنا ذوالفقار آپ یہ والا ٹیبل کروا دیں. لاہو اس کے لیے، لاہم ان سب کے لیے، لاکا آپ کے لیے، لی میرے لیے، لاکم آپ سب کے لیے، لانا ہمارے لیے. منہو اس سے، منہم ان سب سے، من کا آپ سے، منی مجھ سے، منکم آپ سب سے، منا ہم سے. انہو اس سے، انہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، انکم آپ سب سے، انا ہم سے. جزاک اللہ سسٹر. باقی لوگ اپنے ہینڈ ریز رکھیں. آگے جو آنے والی چیزیں وہ میں ان سے کرواؤں گی. سب سے پہلے ہم پچھلے اسباق سے کچھ سوالات دیکھ لیتے ہیں. چیٹ باکس میں لکھیں رسول من اللہ، رسول من اللہ. اے بھی ٹھیک ہے، سی بھی ٹھیک ہے. رسول اللہ کی طرف سے ایک رسول اللہ کی طرف سے، دونوں ٹھیک ہیں. جی بالکل ٹھیک. وللمؤمنین، وللمؤمنین. فواد اشرف بالکل ٹھیک. عبد الرحمن گل، شازیہ تہذیب، رابعہ عمران، فاطمہ نظر، ارسال عرب، ارمین بنت یاسر، مہوی شواد، ثنا ذوالفقار، ادیبہ کوثر. جی ماشاءاللہ سب لوگ. مریم سلمان. جو لوگ ڈی لکھ رہے ہیں وہ ٹھیک لکھ رہے ہیں. فریدہ امجد. سی مومن عورتوں کے لیے نہیں آئے گا، مومن عورتوں کے لیے مومنات ہوگا، وللمؤمنات ہوگا. تو مؤمنین کا لفظ مردوں کے لیے آتا ہے. من ربی، من ربی، من ربی. ثنا ذوالفقار، فریدہ امجد، ادیبہ کوثر، شازیہ تہذیب، صدف فرح. جی بالکل ٹھیک. بلال حسین اس کے، ارمین بنت یاسر، فواد اشرف، فاطمہ نظر اس کے رب کی طرف سے. جزاک اللہ. اب ہم بڑھتے ہیں آج کے سبق کی طرف. سب سے پہلے سب لوگ گہری سانس لیجئے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے ربی زدنی علما. آج بھی ہم ان ٹکڑوں کو 3 حروف کے ساتھ ملائیں گے، اور یہ جو 3 حروف ہیں یہ ان ضمائر کے ساتھ مل کر قرآن مجید میں 3617 بار آئے ہیں، یعنی تقریباً 3500 سے بھی زائد بار. کون کون سے 3 حروف ہیں؟ بی، فی اور لا. بی، بی کا مطلب سے، اور بی ہم یاد رکھ سکتے ہیں بسم اللہ سے. ہم نے سب سے پہلے لیسن میں پڑھا تھا بسم اللہ. بی سے یعنی بسم اللہ. بھی اس سے، بہم ان سب سے، بی کا آپ سے، بی مجھ سے، بیکم آپ سب سے، بنا ہم سے. بی ہی، بہم، بی کا بی، بیکم بنا. بی ہی اس سے، بہم ان سب سے، بی کا آپ سے، بی مجھ سے، بیکم آپ سب سے، بنا ہم سے. صرف ایک نیا لفظ تھا بی، جس کو ہم نے پہلے سے ہمیں جو ٹیبل آتا تھا اس سے ملایا اور ایک نیا ٹیبل بن گیا جو قرآن مجید میں 510 بار آیا. اور وہ جو لفظ بی تھا وہ بھی ہم آلریڈی بسم اللہ میں سیکھ چکے ہیں. جی دیبا کوثر سسٹر آپ کروائیں گے والا ٹیبل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بی ہی اس سے، بیہم ان سب سے، بی کا آپ سے، بی مجھ سے، بیکم آپ سے، بنا ہم سے. جزاک اللہ سسٹر. لیکن ایک بات سب لوگ ذہن میں رکھیں کہ اس اور ان نہیں ہے، اس سے مفہوم چینج ہو جائے گا. اس اور ان ہے کیونکہ وہ غائب کے لیے، اس اور ان تو پاس ہوتے ہیں نا، تو غائب کے لیے تو اس اور ان. ٹھیک ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، اس سے بہت فرق پڑتا ہے. شازیہ تہذیب جی آپ کروائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بی اس سے، بہم ان سب سے، بی کا آپ سے، بی مجھ سے، بیکم آپ سب سے، بنا ہم سے. جزاک اللہ سسٹر. ارمین بنت یاسر آپ کروائیں.
बीही उससे, बीहिम उन सब से, बीका आपसे, बी मुझसे, बीकुम आप सब से, बीना हमसे। जज़ाकल्लाह बेटा, बहुत जल्दी थी लगता है। इरसाल आ रहा है, आप करवाएं। बीही उससे, बीहिम उन सब से, बीका आपसे, बी मुझसे, बीकुम आप सब से, बिना। बिलाल हुसैन आप भी करवा दें, फिर हम आगे बढ़ते हैं। बीही इससे, बी हिम उन सब से, बी का आपसे, बी ही मुझसे, बीकुम आप सब से, बीना हमसे। जज़ाकल्लाह बेटा। अब हम आगे बढ़ते हैं अरबी बोलचाल की तरफ। हलिल्लाहु रहीमुन बिही, क्या अल्लाह उस पर रहम करता है या उसके लिए रहीम है? नाम अल्लाहु रहीमुन बिही, जी हाँ अल्लाह उस पे रहम करता है या उसके लिए रहीम है। हलिल्लाहु रहीम बिहिम, नाम अल्लाहु रहीमुन बिहिम। हलिल्लाहु रहीमुन बिका, नाम अल्लाहु रहीमुन बी। हलिल्लाहु रहीमुन बिकुम, नाम अल्लाहु रहीमुन बिना। सना जुल्फकार और मरियम सलमान, सना जुल्फकार आप क्वेश्चन करें और मरियम सलमान आप आंसर करें। हलिल्लाहु रहीमुम बिही, नाम अल्लाहु रहीमु बिही, हलिल्लाहु रहीमुम बिहिम, नाम अल्लाहु रहीमुन बिहिम, हलिल्लाहु रहीमुम बिका, नाम अल्लाहु रहीमुन बिही, बी, हलिल्लाहु रहीमुम बिकुम, नाम अल्लाहु रहीमुन बिना। जज़ाकल्लाह सिस्टर। इसको आप बी को ना बी पढ़ेंगे बस, इस थोड़ा सा खींच के, ठीक है। अब हम अगला लफ्ज जो है वो सीखते हैं। अगला हर्फ है हमारे पास फी, और ये हर्फ वो इस्म फेल हर्फ वाला ही हर्फ है, हरूफ तहज्जी वाला हर्फ नहीं है। फी, फी का मतलब में, और इसको याद रखने के लिए फी सबीलिल्लाह, हम बहुत ज्यादा ये इस्तेमाल करते हैं जुमला, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में, फी में। तो फी को जब हम उन टुकड़ों से जोड़ेंगे तो 1684 बार आने वाले अल्फाज बन जाएंगे। फी ही उसमें, फीहिम उन सब में, फी का आप में, फीया मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में। फी ही, फीहिम, फी का, फीया, फीकुम, फीना। अच्छा अब यहाँ पर फीया, यहाँ पर हम आप ये को बोलेंगे, उसकी वजह ये है कि फी का अपना भी एक ये है और एक या जो मेरे लिए इस्तेमाल हमने करना है उसे भी, वो ये भी, दोनों दो ये इकट्ठे होकर ये फीया बन जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपने ये ध्यान में रखना है, यहाँ पे आपने फीया पढ़ना है, फी नहीं पढ़ना अकेला। फी ही उसमें, फीहिम उन सब में, फी का आप में, फीया मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में। जी अरमीन बिनते यासिर आप करवाएं। फीही उसमें, फीहुम हिम उन सब में, फीका आप में, फीया मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में। जज़ाकल्लाह बेटा। इरसाल आ रहा है, आप करवाएं। फीही उसमें, फीहिम उन सब में, फीका आप में, फीया मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में। जज़ाकल्लाह बेटा। सना जुल्फकार आप करवाएं। सना जुल्फकार अपने आप को अनम्यूट कीजिए। जी सॉरी। फी ही उसमें, फीहिम उन सब में, फीका आप में, फीया मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब हम बढ़ते हैं अरबी बोलचाल की तरफ। खैर, एक नया लफ्ज हम ऐड कर लेते हैं ना, खैर, जिसका मतलब होता है गुड या बेहतर। और अल्लाह ने हम सब में खैर रखी है, अल्लाह ने हम सब में खैर रखी है, इसलिए हम हाँ में जवाब देंगे खैर का। जैसे कि हल फीही खैर, क्या उसमें खैर है? नाअम फीही खैर, जी हाँ उसमें खैर। हल फीहिम खैर, क्या उन सब में खैर है? नाअम फीहिम खैर, जी हाँ उन सब में खैर है। हल फीका खैर, क्या आप में खैर है? नाअम फीया खैर, जी हाँ मुझ में खैर, बेहतरी है। हल फीकुम खैर, क्या आप में खैर है? आप सब में खैर है। नाम फीना खैर, हम सब में खैर है।
اب یہ کمپلیٹ عربی بول چال کون کروائے گا؟ ان 3 لوگوں کے ہینڈ ریز، ان کے علاوہ کوئی اور؟ جی فریدہ امجد، اور فریدہ امجد آپ کوشچن کریں اور آنسر کون کرے گا؟ کوئی اور بھی ہینڈ ریز کرے نا. چلیں ثنا ذوالفقار آپ آنسر کر دیں. جی. جی هل فيه خير؟ نعم فيه خیر. هل فيهم خير؟ نعم فيهم خیر. هل فيك خير؟ نعم فيا خیر. هل فيكم خير؟ نعم فينا خیر. جزاک اللہ سسٹرز. ترجمہ کیجئے تم سب میں یا آپ سب میں کیا ہوا ہم نے یہ ابھی. ارسال آ رہا ہے فرزانہ یاسمین جی بالکل ٹھیک. فواد اب تمام گیا. یہ کچھ لوگ بی لکھ رہے ہیں کچھ لوگ اے لکھ رہے ہیں. فی کم تم سب میں ہے نا فی کم اے آئے گا. فی سبیل اللہ کا ترجمہ بتائیں. ابھی میں نے بتایا تھا آپ لوگ کو. عبد الرحمان گل، فواد اشرف، ثنا ذوالفقار، رابع عمران، مہوش فواد، ادیبہ کوثر، ارمین بنت یاسر، مریم سلمان، بلال حسین، فرزانہ یاسمین، رسالہ ریب. فی ہی کا مؤنث بتائیے. تھوڑا سا ذہن پہ زور دیں گے نا تو آپ کو یاد آ جائے گا. فی ہی. جی مہوش فواد، ثنا ذوالفقار، فواد اشرف، عبد الرحمان گل، ارمین بنت یاسر، جی فریدہ امجد، شازیہ تہذیب، جی ماشاءاللہ سے بالکل ٹھیک، مریم سلمان، فرزانہ یاسمین، فیہا. رسالہ ریب، ابھی ادیب کوثر. چلیں جی. اب اگلا لفظ جو ہے وہ ہے حرف الا. اس کو یاد رکھنے کے لیے السلام علیکم. السلام علیکم کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ تم سب پر سلام کی ہو. تو الا کا مطلب کیا ہوا؟ پر، اوپر، کسی چیز کے اوپر. ٹھیک ہے. تو الا سے ہم نے ٹیبل بنایا. علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم پر. علیہ علیہم، علیکا علیہ، علیکم علینا. یہاں پر بھی آپ نے یا کو بولنا ہے علیہ، کیونکہ یہاں بھی 2 یا ملے نا، ایک الا والا اور ایک یہ والا. علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم پر. مہوش فواد آپ کروائیں گے والا ٹیبل. اچھا. علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم پر. جزاک اللہ سسٹر. فرزانہ یاسمین آپ کروائیں. علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم سب پر. جزاک اللہ سسٹر. بلال حسین بردر آپ کروائیں. علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، اس پر بردر، اس پر، یہ ذہن میں بار بار رکھیے گا. میں آپ کو بتا بھی رہی ہوں اس پر. علیہ اس پر، اس نہیں کرنا، اس پر. جی علیہم ان سب پر، علیکا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم پر. جزاک اللہ بردر. اب عربی بول چال. ایک لفظ ہے دین. دین کا مطلب ہے قرض، جیسے لین دین. جی دین کا مطلب ہے قرض، کیونکہ قرض اچھی بات نہیں، اس لیے ہم یہاں پر جواب جو ہے وہ نہ میں دے رہے ہیں. اور نہ کے لیے یہاں پر لا نہیں یوز ہو رہا، ماں یوز ہو رہا ہے. اور وہ کیوں یوز ہو رہا ہے وہ بھی انشاءاللہ ہم اس کورس میں سیکھ لیں گے. ابھی آپ صرف یاد رکھ لیں. حل علیہ دین، کیا اس پر قرض ہے؟ ماں علیہ دین، نہیں اس پر قرض نہیں ہے.
हल अलैहिम दैन, क्या उन सब पर कर्ज है? मा अलैहिम दैन, नहीं उन सब पर कर्ज नहीं। हल अलैका दैन, मा अलैया दैन। हल अलैकुम दैन, मा अलैना दैन। जी, अरबी बोलचाल। सना जुल्फकार आप क्वेश्चन करें और अरमीन बिनते यासिर आप आंसर करें। जी। हल अलैहि दैन, मा अलैहि दैन, हल अलैहिम दैन, मा अलैहिम दैन, हल अलैका दैन, मा अलैया दैन, हल अलैकुम दैन। मा अलैना दैन। जजाकल्ला सिस्टर्स। जी माशाल्लाह, बहुत अच्छा करवाया। अलैहिम का तर्जमा कीजिए। अलैना, अभी तक आपने अस्सलामु अलैकुम पढ़ा है ना, अस्सलामु अलैना। जी, फवाद अशरफ, सना जुल्फकार, अब्दुल रहमान गिल, फरजाना यास्मीन, अरमीन बिनते यासिर। जी माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक है। मैं विश्वास, बिल्कुल माशाल्लाह। अदीबा कौसर, किस्सा ला रहे हैं। अस्सलामु अलैना, सलामती हो हम पर। अब हमने सीखा था रब्बी ही से उसका मुन्नस क्या था, रब्बी ही से रब्बिहा। तो इन तीन हरूफ से कैसे बनेंगे मुन्नस इनके? बी ही उससे या उस मर्द से, बिहा उस औरत से, फी ही उसमें, फीहा उस औरत में, अलैही उस पर, अलैहा उस औरत पर, बीही बीहा, फीही फीहा, अलैही अलैहा। हु या हा की जगह जब हु या ही की जगह हा लगा देंगे तो वो मुअन्नस में तब्दील हो जाएगा। अब ये कंप्लीट टेबल हमारे पास सामने आ गया जो कुरान मजीद में 3617 बार आया है, बी फी और अलई का। फरजाना यास्मीन आप करवाएं ये वाला टेबल। बिही इससे, बिहिम इन सब से, बिका आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सब से, बिना हमसे, फीही इसमें, उसमें फीहिम उसमें ये उसमें, जी उसमें, फीही उसमें, फीहिम उन सब में, फी का आप में, फीया मुझ में मुझे या मुझ में, फीकुम आप सब में, फीना हम सब में, अलैहि इन उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया हम पर, सब पर, अलैना मुझ पर, हम सब पर। जी। ये आप रुकी भी हैं यहाँ पे। ये असल में ये स्लाइड हम शुरू से इसको करेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन करेक्ट नहीं हो रही। लेकिन इससे हमें थोड़ा सा पता चल जाता है कि सीखने में और सिर्फ याद सामने देख के पढ़ने में क्या फर्क है। तो जाहिर है अगर आपको याद है तो आप फौरन उस पर रुकेंगे जरूर। ठीक है, अलैया मुझ पर और अलैना हम सब पर। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अब हमने क्या सीखा था? बी, फी और अला, इन तीनों को मिलाकर, इन टुकड़ों के साथ जोड़कर कुरान मजीद में आने वाले अल्फाज कितने थे? 3617। अब आप में से कोई, अब आपके सामने टेबल नहीं है, लेकिन आपने सिर्फ इनको टुकड़ों को इनके साथ जोड़कर
आपने एक टेबल खुद से बनाकर मुझे एक दफा कौन करवाना, चैलेंज है ये आप लिए छोटा सा, कि पूरा टेबल आपने बनाना है। जी अदीबा कौसर आप करें। अनम्यूट करें अदीबा कौसर अपने आप को। अच्छा हाँ जी, सॉरी सॉरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिही, बिहिम, बिका, बियी, बिकुम, बिना। फीही, फीहिम, फीका, फीया, फीकुम, फीना। अलैहि, अलैहिम, अलैका, अलैया, अलैकुम, अलैना, अलैना। जज़ाकल्लाह सिस्टर। सिस्टर सना जुल्फकार आप करेंगी ट्रांसलेशन के साथ, तर्जुमे के साथ? जी जी। फीही उससे, बीहिम उन सबसे, बी का आपसे, बी मेरे से, बीकुम आप सबसे, बीना हम सबसे। फीही उसमें, बीहिम उन सब में, बीका आप में, बिया मुझ में, बीकुम आप सब में, बीना हम सब में। अलैहि उससे, उस पर, जी जी उस पर, अलैहिम उन सब पर, अलैका आप पर, अलैया मुझ पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना हम सब पर। जज़ाकल्लाह सिस्टर, एक्सीलेंट, माशाल्लाह दोनों सिस्टर्स ने बड़ी अच्छा किया। वैसे तो माशाल्लाह काफी लोगों ने हैंड रेज किया था, इसका मतलब काफी लोग चैलेंज एक्सेप्ट करने को तैयार थे माशाल्लाह से। और ये मेरे लिए खुशी की बात है कि इसका मतलब है कि जो मैं आप लोगों को थोड़ी सी कोशिश कर रही हूँ, आप लोगों को समझ आ रहा है, और ये इसमें ज्यादा क्रेडिट आप लोगों को जाता है कि माशाल्लाह से ये काफी एक्टिव क्लास है और काफी माशाल्लाह से क्विक लर्निंग वाली क्लास है। वरना अभी तक मैं एक दिन भी सेटिस्फाइड नहीं हुई कि मैंने आप लोगों को इस तरीके से जैसा मैं चाह रही हूँ वैसा आप लोगों को पढ़ा सकती हूँ। अब एक छोटा सा टेस्ट करते हैं। मैं लफ्ज बोलूंगी, आप अपनी जगह पे बैठे इशारा करेंगे और उसके बाद आप मुझे बताएंगे आप लोग के ये जो इशारा है आप लोगों का वो ठीक था या नहीं। ठीक है। बी हिम, बी हिम। अब मैं इशारा करती हूँ, बी हिम। अगला इशारा था, अगला लफ्ज है फीकुम। जी फरीदा अमजद दीबा कौसर कह रही हैं कि ठीक था माशाल्लाह से। जी फीकुम, फीकुम। अलैहि, माशाल्लाह जी बिल्कुल ठीक। अलैहि, माशाल्लाह सब लोग के सही जा रहे हैं। अलैहि, सदफ मैंने पूछा है कि आप ये जो अल्फाज आपके सामने इनका आपने खुद से माशाल्लाह आपने खुद से इशारा करना है, फिर मेरा इशारा देख के बताना कि आपका इशारा ठीक था या गलत था। माशाल्लाह सब लोगों ने बिल्कुल ठीक किया है, इसका मतलब है कि आप लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह इशारों की समझ आना शुरू हो गया। अब हम बढ़ते हैं आज के नुक्ता तालीम की तरफ। आज का नुक्ता तालीम यानी नुक्ता नंबर 6, आप जो भी याद करेंगे आपको भूल जाएगा, ये आपको पता है। इसलिए क्या करना है, आपको दोहराने की जरूरत है। दोहराना बहुत जरूरी है, मगर दोहराने का तरीका जानना उससे भी ज्यादा जरूरी है। अब दोहराना ये नहीं है कि आपने, आपके सामने एक चीज आई है, आपने उसको याद किया, उसके बाद आपने अगले दिन दोहराया और उसके बाद भूल गए, छोड़ दिया उसको। आप 6 महीने बाद उसको खोलेंगे, आपको वो दोबारा से याद करना पड़ेगा। तो इसका एक प्रॉपर तरीकाकार, एक साइंटिफिक तरीका है। अगर आप एक दिन में 100 बातें एक टाइम पर सीखते हैं तो आप 70% बातें जो है वो 1 घंटे बाद भूल जाए, उनमें से सिर्फ 3% बातें, 30% बातें आपको याद रहेंगी। तो क्या करना है कि आपने 1 घंटे बाद उसको दोहराना है। अगर आप 1 घंटे बाद दोहरा लेंगे तो वो आपको 1 दिन तक याद रहेगा, मगर 1 दिन के बाद आप 70% भूल जाएंगे और सिर्फ 30% आपको याद रहेगा। इसी तरह से अगर आप 1 दिन के बाद दोहरा लेंगे तो आपके जहन में 1 हफ्ता तक महफूज रहेगा, मगर 1 हफ्ते के बाद आप 70% उसमें से भूल जाएंगे और 30% याद है।
اور اگر آپ ایک ہفتہ بعد دہرائیں گے تو آپ 1 مہینے بعد پھر 70% بھول جائیں گے. تو آپ 1 مہینے بعد دہرائیں, اور اگر آپ 1 مہینے بعد دہرائیں گے تو آپ 6 مہینے بعد پھر سے 70% بھول جائیں گے. تو اگر آپ نہیں چاہتے کہ آپ بھولیں تو دہرائیے 1 گھنٹہ بعد, 1 دن بعد, 1 ہفتہ بعد, 1 مہینے بعد اور 6 مہینے بعد. اور یہ کس طرح سے ہوگا یہ انشاءاللہ ہم کل والے سبق میں آپ کو یہ طریقہ کار بھی بتائیں گے کہ یہ کس طرح سے ہم دہرا سکتے ہیں. جو بھی چیز آپ نے یاد رکھنی ہے, الحمدللہ ہم اللہ کی کتاب سیکھ رہے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہمیں یاد رہے, کیونکہ ہمارا سیکھنے کا مقصد ہی یہ ہے کہ یہ ہمیں یاد رہے تاکہ ہم اس کو زندگی میں اپلائی کر سکیں. تو ہم نے کیا کرنا ہے, دہرانا ہے 1 گھنٹے بعد, 1 دن بعد, 1 ہفتے بعد, 1 مہینے بعد اور 6 مہینے بعد. یہ ایک سائنٹیفک سسٹم ہے پراپر, اور اس کو کس طرح سے ہم کریں گے انشاءاللہ یہ ہم کل والے سبق میں سیکھیں گے. الحمدللہ یاد رکھیے سبق نمبر 6 کے اختتام پر ہم نے 63 الفاظ سیکھ لیے ہیں جو قرآن میں 23,267 بار آئے, یعنی تقریباً 25% سے زائد الفاظ ہم سیکھ چکے ہیں قرآن کے. اور اگر ہم نے ٹوٹل اس سبق میں, اس کورس میں 50% سیکھنے ہیں تو ظاہر ہے ہم اس کورس کے لحاظ سے ہم 50% سیکھ چکے ہیں. یعنی ابھی ہم صرف 6 گھنٹوں میں ہم نے قرآن مجید میں آنے والے 25% الفاظ سیکھ. تو انشاءاللہ تعالی ہم اپنا ٹارگٹ جو ہے وہ اچیو کریں گے, اور یہ آپ لوگ خود بتائیں گے کہ ہم نے یہ الفاظ کتنے فیصد الفاظ ہمیں آ گئے. 7 ہوم ورک نہیں بھولیں, یہ ہوم ورک اس لیے ہے کہ آپ کی پریکٹس ہوتی رہے. 2 تلاوت کے, 5 منٹ مصحف یعنی قرآن پاک سے دیکھ کر, 5 منٹ حافظے سے, 2 پڑھنے کے کتاب سے, پاکٹ بک یا شیٹ سے. اس کورس کا لفظی ترجمہ اور قواعد کا MP3 سننا, اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کرنا اور نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کرنا. الحمدللہ آپ منتخب ہیں, اللہ نے آپ کا انتخاب کیا ہے اس کورس کے لیے, اس قرآن کو سیکھنے کے لیے, اپنی کتاب کو سیکھنے کے لیے, اور اللہ کے اس انتخاب کو نظر انداز مت کریں. ربی زدنی علما, اے اللہ قرآن کی کلاس میں قرآن کو سیکھنے کی ہماری مدد کر. یہ الفاظ معنی کی شیٹ ہے جو آپ کے پاس, اگر آپ لوگوں نے بکس منگوائی ہیں تو آپ کے پاس بکلیٹ کی فارم میں بھی ہوگی, اور اس کو آپ ہر وقت اپنے پاس رکھیں. شاید میرے یہاں ڈرا میں نہیں ہے, میں انشاءاللہ کل بھی آپ کو دکھاؤں گی. اس کو فولڈ کر کے آپ ہر وقت اپنے پاس رکھ سکتے ہیں, بہت آسان ہے. بہت ساری چیزیں ہمارے ہینڈ بیگ میں ہوتی ہیں, بہت ساری چیزیں ہماری پاکٹس میں ہوتی ہیں. اگر یہ ایک چھوٹی سی چیز ہم اللہ کی خاطر رکھ لیں گے تو سیکھنے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالی ہمیں اس کا اجر بھی دے گا. ادروائز آپ یہ اس طرح کا پرنٹ آؤٹ نکلوا کے اس کو اپنے فریج, دروازے یا ڈیسک ٹاپ پر یا اپنی کوئی بھی کام کرنے کی جگہ پر پیسٹ کر لیں, جہاں آپ آتے جاتے اس کو دہراتے رہیں. اور بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد کم از کم 30 سیکنڈ آپ اس کو دہرائیں, اگلے 30 سیکنڈ آپ اگلے الفاظ دہرائیں, اور دن میں 2.5 سے 3 منٹ کم از کم ایسے ہوں گے جو جن میں آپ یہ پورا دہرائیں گے. ٹیچر بنیے, آپ نے اس سبق میں جو سیکھا ہے اس کو سکھانا بہت آسان ہے, تو پھر سکھائیے, سب سے بڑا فائدہ آپ کو. ٹریننگ چاہیے ہوگی تو وہ بھی ملے گی انشاءاللہ. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ.